اس حدیث کا مفہوم ایسے ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مثال پیش فرماتے ہیں کہ کوئی انسان ہے اور اس کے پیچھے دشمن لگے ہوئے ہیں اور وہ ان دشمنوں سے بچنا چاہتا ہے, بھاگ رہے ہیں. اب سمجھ نہیں آتی کیسے بچوں کو, دشمن پیچھے بھاگ رہے ہیں, ان کے پاس مختلف ہتھیار ہیں, چیزیں ہیں مارنے کے لیے, زہر ہے, اس کو پکڑنا چاہتے ہیں. اب وہ تیزی کے ساتھ بھاگا جا رہا ہے بچنے کے لیے, بچنا چاہتا ہے دشمن سے. اب کوئی راستہ اس کو نظر نہیں آتا کہ کیسے بچے, تو کیا دیکھتا ہے کہ اچانک قلعہ نظر آیا اس کو, کیسل. فون بھاگ کے اس قلعے کے اندر چلا گیا اور دروازہ بند ہو گیا. اب دشمن جو ہے وہ اس قلعے میں جا ہی نہیں سکتے اور وہ ان دشمنوں سے محفوظ ہو گیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اسی طرح بالکل انسان جو ہے اس کے پیچھے ہزاروں بلائیں لگی ہوئی ہیں. تو سب سے بڑی بلا شیطان ہے, جب ساری بلاؤں کا سردار ہے. جہاں شیطان ہوگا اس کے ساتھ تمام منحوس چیزیں ہوں گی, تمام منحوس نحوستیں, بیماری ہوں گی, بھوک ہوگا, ننگ ہوگا, حرام کاری ہوگی, یعنی نیم اٹ, جتنی مصیبتیں پریشانیاں جو کچھ بھی ہوگا جہاں شیطان ہوگا یہ سب اس کے ساتھ موجود ہوتی ہیں. تو شیطان ملعون جو ہے جہاں اس کی ڈیرا لگ گیا تو بس سمجھو اس وہاں پہ اس کا انسان کی بربادی شروع ہو گئی. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ حال انسان کا ہے جیسے انسان کے پیچھے دشمن لگا ہوا تھا, تو اسی طرح ہر انسان کے پیچھے یہ شیطان لگا ہوا ہے, اس کو پکڑنا چاہتا ہے, وسوسے ڈالتا ہے, چکر دیتا ہے, میٹھی میٹھی باتیں کرتا ہے, کانوں میں کان پھوسی کرتا ہے. وہ کبھی ڈراتا بھی ہے اور کبھی اس کو چکر بھی دیتا ہے اور کبھی وہ اس کو اچھے طریقے سے بھی لے کے آتا ہے کہ یہ بہت اچھا طریقے لے, کبھی اچھا دکھاتا ہے, کبھی برا دکھاتا ہے. بہرحال بے انتہا ٹرکس اس کے پاس موجود ہیں اور انسان کے خون میں دوڑتا ہے,
اس طرح تو خون دوڑتا ہے، اسی طرح شیطان جو انسان کے جسم میں دوڑتا ہے، اللہ نے طاقت دی اس کو، بڑی طاقت ہے اس کے پاس، دیکھیں اس طاقت کے ساتھ وہ انسان کے پیچھے شیطان بھاگتا ہے، کہتے ہیں فلاں میں بیمار ہو گیا، فلاں کو یہ ہو گیا، فلاں میں بیماری آ گئی، فلاں میں فلاں یہ ہو گیا، سب کے پیچھے جو ہاتھ ہے وہ شیطان کا ہوتا ہے، سب چیز کے پیچھے انسان جو کام کرتا ہے وہ شیطان کرتا ہے، یہ ساری حدیثیں بتا رہی ہیں آپ کو. کاش ملا پاک اللہ ہمیں ایمان تو دے دیا لیکن یقین نہیں دیا ہمیں. اب کتنے خوبصورت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ ارشاد فرمایا ہے، اور ہمارے نبی ہیں لیکن ہم سنتے ہیں اور یقین نہیں کرتے ان باتوں پہ. اگر آج کاش ہم ان باتوں کو سمجھ جاتے، اس ایک ہی بات کو سمجھ جاتے کہ بھئی جو کچھ بھی نحوستیں آئیں گی، بیماریاں آئیں گی، پریشانی آئیں گی، جو کچھ بھی ہمارے گھر میں آئے گا غلط قسم کا معاملات ہماری زندگی میں، اس کے پیچھے شیطان ہوتا ہے، نہیں مانتے ہم؟ تو فرمایا کہ شیطان اسی طرح انسان کے پیچھے دوڑ رہا ہوتا ہے، کسی کی بیماری ڈالتا ہے، کسی میں کچھ کرتا ہے، کسی میں جادو ڈالتا ہے، کسی کے پیچھے جنات چھوڑ دیتا ہے، کسی کو ڈپریشن ڈال دیتا ہے، کسی میں کوئی نفسیاتی بیماری ڈال دیتا ہے، ہاتھ دھورے تو ہاتھ ہی دھوتا رہتا ہے، منہ دھورے تو منہ ہی دھوتا رہتا ہے، یعنی عجیب عجیب طریقے سے شیطان نے انسان کو ذلیل کرتا ہے، برباد کرتا ہے، تباہ کرتا ہے. عدو مبین ہے اللہ کے نبی، اللہ فرماتا ہے، اللہ کے نبی عدو مبین فرمایا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا تشریح فرمائی ہے حدیثوں کے اندر، یہ شیطان ہے. یاد رکھیں جب بھی کوئی ایسے واقعات پیش آ رہے ہوں تو فوراً سمجھیں کہ یہ نتیجہ شیطان کا ہے. فرمایا کہ شیطان ہو انسان کے پیچھے بھاگتا ہے، جیسے وہ مثال فرمائی کہ اس طرح بھاگتا ہے شیطان کے پیچھے، بھاگتا ہے، بھاگتا ہے، بھاگتا ہے. اب انسان اگر بچنا چاہتا ہے، اللہ تعالیٰ کہتا ہے، تو بس اللہ نے اتنی طاقت تو دی شیطان کو، لیکن سبحان اللہ اللہ نے مومن کو اس سے بڑی طاقت دی ہے کہ شیطان کو کچھ بھی ہی نہیں بگاڑ سکتا، کچھ بھی ہی نہیں بگاڑ سکتا، خود ہی تباہ ہو جاتے ہیں. کیا فرمایا کہ جب جس طرح انسان کے پیچھے شیطان وہ دشمن بھاگ رہے تھے، تو اس طرح انسان کے پیچھے شیطان بھاگتا ہے، بھاگتا ہے، بھاگتا ہے. تو انسان کہاں گیا تھا دشمن سے بچنے کے لیے؟ ایک قلعے میں چلا گیا تھا، اور قلعے میں جا کے محفوظ ہو گیا. تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں واہ سبحان اللہ، کہ جب انسان اللہ کے ذکر کو شروع کر دیتا ہے، اللہ کے ذکر میں آ جاتا ہے، تو اس قلعے میں داخل ہو جاتا ہے کہ شیطان کچھ بھی نہیں کر سکتا اس کا. اتنا مضبوط قلعہ اللہ نے بنایا ہے ذکر کا، سبحان اللہ، کہ شیطان کی کوئی واری اس پہ نہیں چل سکتا، نہ اس کو نہ فرمان کر سکتا ہے، نہ بے نمازی کر سکتا ہے، نہ اس میں دشمن چھوڑ سکتا ہے، نہ جنات چھوڑ سکتا ہے، نہ جادو چھوڑ سکتا ہے. ہمیشہ انہیں پہ جادو، جنات اور ڈپریشن اور بیماریاں ان لوگوں پر آئیں گی جن پہ شیطان کا غلبہ ہوگا، اور جو اس قلعے میں آ جائیں گے، سبحان اللہ، کون سا قلعہ بتایا اللہ تعالیٰ نے؟ ذکر اللہ. اس کو قلعہ کہا ہے حدیث کے اندر، قلعہ کہا ہے، اللہ کے نبی سنتا ہے کہ یہ قلعہ ہے، اتنا مضبوط قلعہ ہے کہ جب انسان اس قلعے میں بیٹھتا ہے، ذکر شروع کرتا ہے، اپنا ذکر کرتا ہے، تو بس ختم، اللہ اس کو محفوظ کر لیتا ہے اس قلعے کے اندر، نہ کوئی بلا آتی ہے، نہ مصیبت آتی ہے، نہ پریشانی آتی ہے، نہ کچھ بھی اس کے نزدیک نہیں آتا. یہ اللہ کا ذکر ہے، مضبوط قلعہ، حفاظت، یعنی ہر چیز سے اللہ نے حفاظت دی ہے اللہ نے اپنے ذکر کے اندر. جو ذکر کرنے والے لوگ ہیں الحمدللہ، وہ ان بلاؤں سے بچ جاتے ہیں، مصیبتوں سے بچ جاتے ہیں. آج جو ہماری بیماری چل رہی ہے، یہ ایک وبا ہے، ایک بیماری ہے، یہ بھی شیاطین کے پیدا کردہ ہے، یہ نحوست ہے، بربادی ہے، پیدا تو کرتے ہیں. ہر چیز اللہ کی طرف سے پیدا ہوتی ہے، کیا کسی چیز کی مجال کے پیدا خود ہو جائے؟ کبھی ہو ہی نہیں سکتا. تو یہ شیطان اس قسم کی چیزیں، یہ جو وبا جو پھیلی ہے، بتائیں کس طرح بچ سکتا ہے آدمی؟ لیکن ایمان والوں کے پاس تو اتنی بڑی چیز دی اللہ پاک نے کہ جس کا سبحان اللہ تصور نہیں کر سکتا. آج بھی انسان اللہ کے ذکر کو پکڑے تو اللہ کا وعدہ ہے انشاءاللہ ایسے قلعے میں آ جائے گا کہ وہ بیماری وغیرہ اس پہ اثر ہی نہیں کر سکیں گی، بچ جائے گا. یہ
یہ ذکر اللہ ہے جس سے انسان بچ سکتا ہے. وَلَا ذِكْرُ اللَّهِ اکبر، تمام علاجوں سے، تمام تدبیروں سے، تمام چیزوں سے افضل چیز جو ہے وہ اللہ کا ذکر، اس سے بڑی کوئی چیز ہے ہی نہیں. اگر انسان بچنا چاہے، اتنی بڑی چیز ہے اللہ کا ذکر. تو آج جو ہم پریشان ہو رہے ہیں، مومن کو تو پریشان ہونے نہیں چاہیے، سیدھی بات کریں، اللہ کا حضور توبہ کریں، توبہ کر کے کس کا سہارا پکڑے؟ ذکر اللہ کا سہارا پکڑے. ایسے پیارے پیارے کلمات اللہ نے دیے ہیں، حسبنا اللہ ونعم الوکیل. کوئی ڈر سکتا ہے آدمی کہ میرے مولا جس کا اللہ وکیل ہو جائے، اللہ محافظ ہو جائے، کہہ رہا ہے مجھے کیا ڈر کسی چیز کی، مجھے کیا فکر ہے، مجھے کیا فکر ہے، میں کیوں موت سے ڈروں؟ موت قسمت میں لکھی ہو تو بغیر بیماری کی بھی آ جائے گی، آگے بھی جائے گی، کسی طرح بھی آ سکتی ہے. یہ نہیں کہ بھائی اس سے بچ جائے گا تو دوسرے سے نہیں آئے گا، نہیں، اس سے قسمت میں لکھی ہو تو اس سے آ جائے گی. اللہ کی حکمت ہے کسی طرح کسی انسان کو بلا دے، لیکن جائے تو اس طرح کہ وہ اللہ کو وکیل سمجھتا ہو اپنا، اللہ کو وکیل سمجھتا ہو. کتنی سے بڑی بڑی پریشانی آ جائے، مصیبت آ جائے، تو وکیل، کتنے سے بڑا بڑا آپ کا کیس ہو، اگر وکیل آپ کا مضبوط ہے تو پھر اس کو بڑا حوصلہ ہوتا ہے کہ نہیں میرا وکیل تو بڑا مضبوط ہے، جج کے سامنے تو جج بول نہیں سکے گا، سامنے فیصلہ میرے حق میں ہوگا، سبحان اللہ. تو جس کا وکیل اللہ ہو تو اس کے آگے کیا بیماری یا کوئی بیماری پریشانی اس کو کیسے آ سکتی ہے؟ تو آج یہ قلعہ اللہ نے ایسے دیا ہے، اللہ نے اپنے ذکر کا یقین نہیں ہے نا ہم باتوں کا، گھبراتے کہ میں پریشان کرتے ہیں، ذکر نہیں کرتے. دعوت دے رہے ہیں بھائی آپ کو صبح اور شام آئے، صبح ابھی بھی سستی کر رہے ہیں لوگ، ابھی بھی نیندیں پیاری ہیں، ابھی بھی ان کو اتنی بڑی اللہ کی طرف سے تنبیہ پہنچ رہی ہے انسان کو کہ انسان دیکھو تم آہستہ آہستہ سمیٹ رہے، ہر چیز ختم کر دی اللہ تعالیٰ نے، پتہ نہیں کب تک ہو، کیا ہو، کچھ پتہ نہیں ہے ان چیزوں کا، اسٹیمیٹ ہے ہی نہیں اس چیز کا، کہاں جا کے روکے، کیسے ہو، بس اللہ کی طرف انسان کا رجحان رجوع ہو. اور وہ طریقہ یہ ہے کہ سب سے اس وقت سب سے زبردست چیز جو ہے انسان کے ساتھ اللہ کا ذکر ہے، جس کے ساتھ ہے اللہ کا ذکر تو ایسا ہے، سبحان اللہ. فرماتے ہیں نبی کے اشارے کہ جس انسان کا موت کا وقت ہو یا کوئی آدمی آپ کا قریب الموت ہو تو ایک کام کریں، اس کو کلمہ پڑھیں، زبان پہ اس کو کلمہ جاری کر دیں. فرمایا کہ جو آدمی جس کی زبان پہ آخری چیز کلمہ ہوگی، ذکر ہوگا اللہ کا، اللہ کا ذکر ہوگا، یہ کلمہ افضل ذکر ہے، جس کی زبان پہ جاتے ہوئے ذکر ہوگا، اللہ اللہ کہہ رہا ہوگا، لا الہ الا کہہ رہا ہوگا، اللہ اکبر کہہ رہا ہوگا، سبحان اللہ کہہ رہا ہوگا، تو فرمایا یدخل جنہ، وہ سیدھا جنت میں جائے گا. اتنی پاور اللہ کے ذکر کی. اب یہ نہیں دیکھا کہ وہ آدمی کی پچھلی زندگی کیا تھی، گناہ کتنے تھے، فلاں، اصل چیز تو رزلٹ ہے، اس نے جاتے ہوئے کلمہ پڑھ ذکر کر دیا اللہ تعالیٰ کا، نکل گیا سیدھا جنت. جیسے ایک بچہ ہے، ہم دیکھیں کہ محنت نہیں کرتا، کچھ نہیں کرتا، بس بکواس کرتا ہے، ادھر ادھر بھاگتا ہے، امتحان آ گئے، وہ امتحان کی دو تین راتوں میں اس نے بیٹھ کے خوب محنت کر لی، دو تین راتوں میں بیٹھ گیا، اور آخری رات میں بیٹھ گیا پرچے میں، وہ پرچے آ گیا، تو جب رزلٹ نکلا تو پاس. اور جب وہ پاس ہو گیا تو اب اس کے ماں باپ اس کو کچھ نہیں کہیں گے، وہ پاس ہو گیا، اصل چیز تو پاس ہونے کی تھی، وہ پچھلی جتنی بھی اس کی شیطانی تھیں، جو بکواس بازی تھی، پڑھتا نہیں تھا، وہ سب کچھ بھول جاتے ہیں. اسی طرح اللہ سبحانہ تعالیٰ بڑا رحیم ہے، جس کے زبان سے کلمہ جاری ہو جائے، اللہ کا ذکر جاری ہو جائے، اللہ اللہ کہنے لگے مرتے وقت، سبحان اللہ کہنے لگے، تو پھر پچھلے سب کچھ اللہ معاف کر دیتا ہے. کس طرح؟ پاس ہو گیا وہ پاس ہو گیا، اس پچھلے کو چھوڑ دو، اللہ کہتا ہے یہ تو کل جنہ، اس نے کام ہی ایسا زبردست کر دیا کہ جاتے ہوئے آخری وقت جب اس دنیا کو چھوڑ رہا تھا، سبحان اللہ، جب آ رہا تھا، سبحان، جس وقت آیا تو ہم نے اس کے کان میں اللہ کو یاد کرایا، اس وقت بھی اذانیں دی، وہ بھی اللہ کا ذکر کیا، جب آیا تو پھر اس کے آنے پہ بھی اللہ کا ذکر کیا، اور جب جا رہا ہے تو وہ خود اللہ کا ذکر کرتے جا رہا ہے، تو اللہ کہتا ہے بس یہ کامیاب ہو گیا، پچھلی زندگی میں پوچھتے نہیں کیا کیا نہیں کیا کیا، یہ اللہ کا ذکر ہے بھائی. اپنے موت کے بعد بندوں کو، اپنے بیماروں کو ذکر پڑھاؤ، ذکر کرو اس وقت، تاکہ ان کی زبان سے ذکر نکل جائے، کامیاب ہو جائیں گے. دوسری بات یہ بھی ہے کہ
کیونکہ شیطان تو نہیں چھوڑتا. جس وقت انسان مریب ہوتا ہے تو شیطان پوری زور کے ساتھ اس کے ساتھ حملہ آور ہوتا ہے, اور ایسے ایسے طریقے سے اس کو وہ مشرک کرنا چاہتا ہے. وہ پتہ ہے یہ جا رہا ہے, اس وقت میں اس کو قابو کر لوں گا تو میرا مقصد پر پورا ہو جائے گا. تو اس کو آخری وقت میں سے ایسے وسوسے پیدا کرتا ہے اس کے دماغ میں, اس کی چیزوں میں. تو اس وقت ہونا ہے کہ ہمیں چاہیے کہ اس کو انسان کو ذکر کراؤ. ذکر پہ تو قابو نہیں کر سکتا شیطان, تباہ ہو جاتا ہے. تو ذکر کرے گا تو پھر وہ اس قریب ہی نہیں آتا, اس کے وسوسہ پیدا نہیں ہونے دیتا انسان پر, اور انسان کامیابی کے ساتھ چلا جاتا. تو یہ زندگی کے ابتدا, زندگی کی انتہا, دونوں میں اللہ کا ذکر کام کر رہا ہے. مجھے بتائیں, جو زندگی ہم گزارتے ہیں تو بغیر ذکر کے کیسے گزار سکتے ہیں میرے بھائی؟ مجھے بتائیں, خود سوچیں. پابند ہو جائیں اللہ کے ذکر کے, تمام بیماریوں سے, مصیبتوں سے جلانے کا طریقہ ہے وہ شیطان نے, اور اس کے بچنے کا طریقہ وہ ایک قلعہ ہے. اللہ نے فرمایا بس ایک قلعے میں انسان کو محفوظ کر دیتا ہے وہ ذکر. ایک ایسا قلعہ ہے, اتنا مضبوط قلعہ ہے ذکر, کہ اس کے اندر بیٹھ جاتے ہیں انسان جب اللہ کا ذکر کرتا ہے. کتنی بڑی اللہ تعالیٰ نے نعمت ہمیں عطا فرمائی ہے بچنے کے لیے تمام چیزوں سے, لیکن ہم جو ہیں کہ اپنے وقت کو ضائع کرتے ہیں, بیماری میں ہوں گی, پریشانی میں ہوں گی, اس سے پھر غلط کام شروع کریں گے, غلط علاج کریں گے, غلط معاملات ہوتے ہیں. آخر یہ ہوتا ہے کہ نہ دنیا ملتی ہے نہ آخرت ملتی ہے. اور اللہ کے بتائے ہوئے قانون اور نبی پاکسم کے بتائے ہوئے علاج اور طریقے پہ ہم چلنا پسند ہی نہیں کرتے. وعدہ کریں اپنے آپ سے کہ بھائی یہ جو حالات ہیں اس وقت الحمدللہ ہمارے ساتھ چل رہے ہیں, تو اللہ نے ہم اس کے لیے بہت بڑا ہتھیار دیا ہے. اللہ کا ذکر تقویت پہنچے گی, بسیں گے اس میں. تو سبحان اللہ, صبح اور شام اللہ کا فضل ہے. تو اللہ کا کرم ہے کہ ہم لوگ بیٹھ جاتے ہیں, اللہ کا ذکر کرتے ہیں, اور ورلڈ وائڈ دنیا میں الحمدللہ اس میں لوگ شامل ہوتے ہیں. سبحان اللہ, یہ خدمت ہے. اس میں سب آپ بھی حصہ ڈالیں. اس میں جتنے آزاد سن رہے ہیں, یہ حدیث سنائی میں نے آپ کو, اگر آج آپ کسی انسان کو بچا لیتے ہیں اس وقت, اس کو اللہ کا ذکر کی ترغیب کرتے ہیں کہ بھائی کچھ نہ کریں اس وقت, آپ اللہ کا ذکر کریں, ان کو دعوت دیتے ہیں آپ اللہ کے ذکر کی, بھائی فنا فنا جگہ ذکر ہو رہا ہے, بیٹھیں, شام کو بیٹھیں, صبح بیٹھیں, ہلکا ہے ذکر ہے, یہ ہلکا ہے ذکر, اس میں شامل ہو جائیں. اور یہ اللہ کی طرف سے ذکر اللہ نے جاری کر دیا الحمدللہ لوگوں کو بچانے کے لیے. ہر طرف افراتفری ہے, وہ کچھ کر رہے گا, کچھ پریشان, کچھ نہ کرا کریں, آئیں ذکر کے بیٹھیں, آپ بند کر کے اللہ کا ذکر کریں اور سکون حاصل کریں, اور حفاظت ہو جائے گی اللہ تعالیٰ سے. تو آپ حضرات جو سن رہے ہیں, عورت ہیں یا مرد ہیں, آج وہ ذرائع میڈیا کے کتنے ذرائع ہمارے پاس ہیں. ایک آدمی الحمدللہ آپ کی وجہ سے آ گیا اور اس کو آپ نے بچا لیا, تو سبحان اللہ اس کا اندازہ ہی نہیں کر سکتے کتنا انعام اس میں آپ کو ملے گا. دعوت دیں لوگوں کو بھائی, ٹائم یہ تو آج کل ہے, آپ بس یہ لنک بھیج دیں لوگوں کو ہر طرف سے اپنے ٹیلی فونوں سے, آئیں اس ذکر میں بیٹھے ہیں, یار دوستوں بار بار ٹیلی فون کے بتائیں, ترغیب دیں لوگوں کو. اللہ اتنا پسند فرمائیں گے کہ دیکھیں انسان جو ہے, میں نے ان پہ تھوڑی مصیبت ڈالی تو سبحان اللہ انہیں میرے ذکر سے محبت ہو گئی ہے. تو جو انسان اس محض میں محنت کریں گے, کام کریں گے, انشاءاللہ آخرت میں دیکھیں گے کہ اللہ پاک ان کو کتنا اجر عظیم دیں گے کہ ایسے مصیبت کے وقت انہوں نے میرے ذکر کو پھیلایا اور لوگوں کو بتایا کہ میں ذکر میں آؤں, ذکر میں بیٹھوں. اس میں جان مال جس طریقے سے آپ استعمال کر سکتے ہیں, تو میں آپ کو یہ تلقین کروں گا آپ اس بات پر کہ اس اللہ کے ذکر کی دعوت دیں لوگوں کو, تاکہ انسان زیادہ سے زیادہ اس میں شامل ہوں, اور آج ہم اس چیز کو, اس بیماری سے اپنے آپ کو محفوظ کر سکیں. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام سید المرسلین شفیع المرسلین طه یوسین الحبیب. اللهم صل على سيدنا محمد نبي الأمي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد وسلم تسليما دائما أبدا كثيرا. اللهم اغفر ذنوبنا وظلمنا وأزلنا وجدنا
وقد وزنا كل زاننا اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان اللهم صمتنا على الإيمان وأمتنا على الإيمان وأجعلنا يوم القيامة مع الإيمان اللهم اهدنا الصراط المستقيم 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 اللهم استعملنا بسنته ونفعنا بمحبته واشرنا بزمرته يا كريم اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت اللهم أعنا على غمرات الموت وسكرات الموت اللهم أعنا على غمرات الموت وسكرات الموت اللهم حاسبنا حسابا يسيرا اللهم حاسبنا حسابا يسيرا اللهم حاسبنا حسابا يسيرا يا قاضي الحاجات اقض حاجاتنا يا داعي البلايات ادفع بلاياتنا اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا والآخرة يا قاضي الحاجات اقض حاجاتنا يا داعي البلايات ادفع بلاياتنا يا شافي الأمراض اشف أمراضنا اللهم عافنا في بدني اللهم عافنا في سمي اللهم عافنا في بصري اللهم عافنا في قلبي لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا یا اللہ ہمارے ماں باپ پر رحم فرما یا اللہ ہمارے ماں باپ کی بخشش فرما یا اللہ ہمارے ماں باپ پر رحم فرما یا اللہ ہمارے ماں باپ کی بخشش فرما اللہم ربہما کما ربیانی صغیرا اللہم ربہما کما ربیانی صغیرا اللهم اغفر لنا ولوالدينا وأستاذينا ومشايخنا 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 وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين آمين.